بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج الحمد لله ARYQ ٹی وی پر ہم خواجہ خواجگان خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمت اللہ علیہ کے اس کی یہ محفل سجائے بیٹھے ہیں. مجھے بہت عرصہ پہلے کی ایک بات یاد ہے سبھی بھائی, میرے اتنے برخوردار ثنا خان یہاں بیٹھے ہیں. بہت عرصہ پہلے کی بات ہے کہ حاجی روف صاحب کے والد مرحوم حاجی یعقوب اپنے گھر پر خواجہ خواجگان کی چھٹی شریف کی یہ محفل سجایا کرتے تھے. اللہ تعالیٰ ان کے درجات کو, حاجی عبد الرزاق صاحب کے درجات کو بلند فرمائے. حاجی عبد الرؤف صاحب نے اور ہمارے عامر فیاضی نے بڑی عقیدت و محبت کے ساتھ یہ محفل سجائی ہے. آج تو اجمیر شریف میں میلہ لگا ہوا ہوگا. صلی علی نبینا صلی میرے اعلیٰ حضرت کیا فرماتے ہیں کہ دہن نے زباں, دہن میں زباں تمہارے لیے بدن میں ہے جان, چشم کریم
کہ جب جان لبوں پر ہو تم سامنے آ جانا، جب جان لبوں پر ہو تم سامنے آ جانا، دنیا میں مجھے اپنا جب تم نے بنایا ہے، دنیا میں مجھے اپنا جب تم نے بنایا ہے تو محشر میں بھی کہہ دینا، محشر میں بھی کہہ دینا یہ ہے میرا دیوانہ، اور پینے کو تو پی لوں گا پر عرض ذرا سی ہے، پینے کو تو پی لوں گا پر عرض ذرا سی ہے کہ اجمیر کا ساقی ہو، اجمیر کا ساقی ہو بغداد کا میں خانہ، اجمیر کا ساقی ہو بغداد کا میں خانہ، خواجہ میرے خواجہ، خواجہ ہند کے راجہ، تیرا نام خواجہ معین الدین، تیرا نام خواجہ معین الدین، تو رسول پاک کی آل ہے، تو رسول پاک کی آل ہے، تیرا نام خواجہ خواجگاہ، تیرا نام خواجہ خواجگاہ، تجھ بے قصوں کا خیال ہے، تجھ بے قصوں کا خیال ہے، تجھ بے قصوں کا خیال ہے، میرا بگڑا وقت سنوار دو، میرا بگڑا وقت سنوار دو، میرے خواجہ سب کو نواز دو، میرے
एक निगाह की बात है तेरी, एक निगाह की बात है मेरी जिंदगी का सवाल है तेरी, एक निगाह की बात है मेरी जिंदगी का सवाल है। मेरा ख्वाजा ताए रसूल है, मेरा ख्वाजा ताए रसूल है, वो बहारे चिश्त का फूल है, वो बहारे चिश्त का फूल है मेरा ख्वाजा गरीब नवाज है, मेरा ख्वाजा गरीब नवाज है, तेरा ख्वाजा गरीब नवाज है, मेरा ख्वाजा अताए रसूल है, बहारे चिश्त का फूल है, वो बहारे चिश्त का फूल है, वो बहारे गुलशन फातिमा, वो बहारे गुलशन फातिमा, चमने अली का निहाल है, चमने अली का निहाल है, चमने अली का निहाल है, मेरा ख्वाजा गरीब नवाज है, मेरा ख्वाजा गरीब नवाज है।